ਗੱਲਾਂ ਹਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਰੀਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਰੀਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਰੀਦੀਆਂ ਸਾਲਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀਆਂ ਸਾਲਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਰੀਦੀਆਂ ਹਰ ਤਾਂ ਹੁਣ ਫਰੀਦੀਆਂ ਸਾਲਾਂ ਉੱਚੀਆਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ। अस्सलामुअलैकुम। हिस्ब मामूल हमारी टीम आप तक मुख्तलिफ शहरों और मुल्कों की बायोग्राफीज़ पहुँचाती रहती है। आज सैर करते हैं चिश्तिया सिलसिला के एक मर्द कलंदर के शहर की जो खुदा के बरगज़ीदा व साहलिया बंदे थे, जिन्होंने अपनी तालीमात अखलाकियात करदार के ज़रिए हज़ारों बेराहरवी के शिकार इंसानों की रहबरी करते हुए इन्हें ईमान की दौलत से नवाजा। मैं हूँ हसीब अहमद साहिल और आप देख रहे हैं KRS TV। नाज़रीन, बात करते हैं शहर पाकपतन की, जो पाकिस्तान के सूबा पंजाब का एक ज़िला है जिसका डिवीज़न साहिवाल है। इसका मरकज़ी शहर पाकपतन शरीफ है। इस ज़िले की दो तहसीलें पाकपतन और आरिफ वाला हैं। शहर पाकपतन की आबादी 12,86,680 के करीब है। आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का 48वां बड़ा शहर पाकपतन है। ज़िला पाकपतन में अमूमी तौर पर पंजाबी और उर्दू ज़ुबानें बोली जाती हैं। मज़ीद हरियाणवी, जिसे रंगारी भी कहा जाता है, रंगार ज़ुबान राजपूत के दरमियान बोली जाने वाली एक ज़ुबान है, जबकि म्यू कौम की एक अपनी ज़ुबान जिसे मवाती कहा जाता है भी बोली जाती हैं। पंजाबी इस शहर की इलाकाई ज़ुबान है। इस शहर का रकबा 2724 मुरबा किलोमीटर है। यहाँ की मशहूर तरीन जगह दरबार बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह ताला अलैह है, जो पाकपतन शहर में वाक़या है। पाकपतन शहर में एक ऊंची पहाड़ी नुमा जगह भी है जिसको ढकी या अलंग कहते हैं। इस ढकी या अलंग पर हजूर बाबा फरीदुद्दीन का दरबार है। ऐसी ही एक और ढकी पाकपतन ज़िला की तहसील आरवाला के एक छोटे शहर कबूला में भी मौजूद है। ज़िले पाकपतन में दो नहरें पूरे ज़िले को सैराब करती हैं। शुरू में नहर एक ही है जिसका नाम पाकपतन है, जबकि एक मुकाम कुम्हारी वाला, इससे एक ब्रांच नहर निकलती है जिसका नाम खादर ब्रांच है। कुमारी वाला हेड पर एक डैम बनाया गया है जो इस वक्त पाकपतन को बिजली फराहम करता है। हेड कुमारी वाला मुकाम बहुत ही खूबसूरत मंजर पेश करता है। पाकपतन की बड़ी नहर के दोनों तरफ वाक़या गाँव के नाम गिनती और SP के साथ दर्ज हैं, जैसे चक नंबर 39 SP, चक नंबर 6 SP वगैरह। छोटी नहर खादर ब्रांच के सैराब शुदा गाँव के नामों के साथ भी लगाया जाता है, जैसे चक नंबर 2 KB, चक नंबर 11 KB वगैरह। ज़िला पाकपतन में मशहूर शहर मलका हांस भी वाक़या है। इस शहर की एक अहम मस्जिद वारिद शाह है, जिसके साथ मुल्हिका हुजरे में बैठकर सैयद वारिद शाह साहब ने पंजाबी अदब का मशहूर शाहकार हीर वारिद शाह लिखी। पाकपतन पाकिस्तान के मशहूर शहर लाहौर से 190 किलोमीटर के फासले पर, जबकि शहर मुल्तान से 205 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। इस शहर के जनूब में दरिया सतलुज बहता है। पाकपतन के जनूब में दरिया सतलुज के पार ज़िला बहावनगर, शमाल मशरक़ में ज़िला उकाड़ा, शमाल मगरब में ज़िला साहिवाल और बातरफ़ मगरब ज़िला विहाड़ी वाक़या हैं। पाक हैं वो तमाम बुज़ुर्ग व बरतर आला व अरफा हस्तियाँ जिनकी फैज़ नज़र और रहनुमाई हर दौर में आने वाले उन सुजान के लिए मशाले राह है। ऐसी बुज़ुर्ग हस्तियाँ अंधेर घटाओं के साए में डूबे इंसानों को रोशनी में टिमटमाते सूरज के सामने ला खड़ा करती हैं, जहाँ के सिवा इंसान को कुछ दिखाई नहीं देता। अल्लाह तबारक व तआला ने हर दौर में आने वाले इंसानों की बेहतरी और भलाई के लिए सलूक व तरीक़त के रोशन सिलसिले मबऊस फरमाए, जो आस्ताना अहले बैत इतहार से लेकर बाब मदीनातुल इल्म तक जा पहुँचे। शिरक तक़रब परवान चढ़ते मार्फत के सिलसिले में चिश्तिया सिलसिला के आज़ीम पेशवा हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर फ़ारूकी हनफी चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह की ज़ात गरामी भी है। आपकी विलादत 571 हिजरी बामुताबिक 1175 में शहर अल-औलिया मुल्तान के कस्बा कतवाल में हुई। आपके वालिद माजिद हज़रत शेख जमालुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह ताला अलैह ज़बरदस्त आलिम दीन और वालिदा माजिदा हज़रत बीबी कुरसम खातून रहमतुल्लाह ताला अलैहा नेक परहेज़गार खातून थी। वालिद ग्रामी के विसाल के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह की तरबियत वालिदा माजिदा ने फरमाई। आप रहमतुल्लाह अलैह हिफ्ज़ कुरान और इब्तिदाई तालीम हासिल करने के बाद मुल्तान तशरीफ़ ले गए और कुरान व हदीस, फ़िक़्ह व कलाम और दीगर अलूम मुरवजा पर अबूर हासिल किया।
آپ دوران تعلیم ہی حضرت قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے بیعت ہوئے اور تحصیل علم دین کے بعد خلافت سے نوازے گئے۔ آپ کی وجہ تسمیہ گنج شکر کے متعلق روایت ہے کہ بچپن میں آپ کی نماز کی عادت کو برقرار رکھنے کے لیے والدہ آپ کی جائے نماز کے نیچے چپکے سے شکر رکھ دیا کرتی تھیں اور فرماتی تھیں کہ جو بچہ نماز پڑھتا ہے اسے اللہ تعالیٰ شکر عطا فرماتے ہیں۔ ایک روزہ آپ شکر رکھنا بھول گئیں، مگر جب دیکھا تو معمول کے مطابق جائے نماز کے نیچے سے شکر برآمد ہو گئی۔ اللہ کے اس کرم پر کرسم خاتون کی آنکھیں بھر آئیں اور انہوں نے لاج رکھنے پر سجدہ شکر ادا کیا۔ اسی نسبت سے بابا فرید کو گنج شکر پکارا جانے لگا۔ اسی ضمن میں ایک اور روایت ہے جس میں بیان کیا گیا ہے کہ آپ نے پیر و مرشد کے کہنے پر روزے رکھے، 7 روزے محض پانی سے رکھے۔ ایک روز ضعف اور مدہوشی کے عالم میں آپ نے کنکریاں اٹھا کر منہ میں ڈال لیں جو بعد ازاں شکر بن گئی۔ جب آپ نے شیخ سے یہ ماجرا بیان کیا تو انہوں نے آپ کو گنج شکر کے لقب سے پکارا جو تا حیات بابا صاحب کا وجہ تسمیہ بن گیا۔ دینی خدمات میں آپ کی نیکی کی دعوت سے ہزاروں غیر مسلموں کو دولت اسلام نصیب ہوئی، گمراہ راہ راست پر آئے اور سینکڑوں نے ولایت درجے طے کیے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا وصال 5 محرم الحرام 664 ہجری مطابق 17 اکتوبر 1265 کو ہوا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کا مزار پر انوار پنجاب پاکستان کے شہر پاکپتن شریف میں زیارت گاہ خاص و عام ہے۔ ہر سالانہ اس میں 20 لاکھ سے زائد عقیدت مند شمولیت اختیار کرتے ہیں۔ زائرین کی تعداد میں آئے روز اضافہ ہو رہا ہے۔ آپ نے شاعری پنجابی زبان میں کی، دراصل وہ شاعری نہیں بلکہ انسانیت کے نام راہ حق کا پیغام ہے جس میں انسانیت کے افکار و کردار کے بارے بات کی گئی ہے۔ آپ کے مزار کے ساتھ ایک ملحقہ حال موجود ہے جہاں پر لوگ بیٹھ کر متعدد قوال خاں حضرات سے کلام سنتے ہیں۔ نامور قوالوں میں شیر میاں داد خاں سر فہرست ہیں۔ شیر میاں داد کے خاندان کا تعلق افغانستان کے شہر غزنی سے ہے۔ بابا فرید الدین گنج شکر کی سوانح حیات و دیگر افعال زندگی کے بابت ایک نامور پنجابی کتاب جس کا نام بابا فرید گنج شکر سال 1992 میں لکھی گئی۔ اس سے پہلے اور بعد میں بھی آپ کی سوانح عمر پر اور شاعری مجموعہ پر متعدد کتب لکھی جا چکی ہیں۔ ناظرین، پاکپتن 16ویں صدی تک اجودن کے نام سے جانا جاتا تھا۔ قدیم دور میں مغربی سلطنت کے پھیلتے ہوئے دباؤ کے نتیجے میں ترک آبادکار بھی اس خطے میں آن پہنچے۔ آپ کے وصال کے بعد عرب محقق ابن بطوطہ نے 1334 میں اس شہر کا دورہ کیا۔ مابعد خضر خان نے 1401 اور 1405 میں پاکپتن کے باہر کی لڑائیوں میں دہلی سلطنت کے فیروز شاہ تغلق کی فوجوں کو شکست دی۔ بابا فرید الدین کے مزار کی ساکھ اور اثر رسوخ پھیلتے ہی یہ قصبہ بڑھتا ہی چلا گیا، لیکن ملتان سے دہلی تجارتی راستے میں اس کے استحقاق والے مقام سے بھی اس کو تقویت ملی۔ مزار کی اہمیت خود اجودن سے بھی زیادہ ہونے لگی۔ اس کے بعد دریائے ستلج پر فیری سروس کے آغاز میں اس شہر کا نام پاکپتن رکھ دیا گیا۔ سکھ مذہب کے بانی گرو نانک نے 1500 کی دہائی کے اوائل میں بابا فرید گنج شکر کی شاعری کی تصنیفات جمع کرنے کے لیے اس شہر کا دورہ کیا۔ مغل سلطنت میں مزار کو مغل دربار سے شاہی سرپرستی میں توسیع دی گئی، جبکہ شہنشاہ شاہ جہاں نے 1692 میں مزار کے دیوان کے سربراہ کے لیے عقیدت اور محبت سے شاہی تعاون کیا، جس نے آخرکار چشتیوں کے نام سے مشہور ذمہ داروں کی ایک جماعت تشکیل دی۔ پاکپتن کی آباد کاری کو برطانوی ہند کی تقسیم نے یکسر تبدیل کر دیا۔ اس کے سکھ اور ہندو رہائشیوں کی اکثریت ہندوستان منتقل ہو گئی۔ متعدد چشتی اسکالرز اور قابل ذکر خاندان بھی ہندوستان میں مختص علاقوں سے فرار ہو کر شہر میں آباد ہو گئے۔ پاکپتن نے اس طرح ایک مذہبی مرکز کی حیثیت سے اس کی اہمیت میں اضافہ کیا اور پیر مریدی مزار کی ثقافت کی ترقی کا مشاہدہ کیا۔ مزار کے نگراں کارکنوں کا اثر اس وقت بڑھتا گیا جب چشتیہ اور ان کی عقیدت مند شہر میں اس حد تک جمع ہو گئے کہ مزار کے نگہبانوں کو مقامی اور علاقائی سیاست کے لیے کنگ ساز سمجھا جاتا رہا۔ پاکپتن کے مزار میں اثر و رسوخ میں اضافہ ہوتا ہی رہا۔ سلطان محمود غزنوی نے یہاں پہلی اسلامی حکومت قائم کی۔ 300 سالہ مغلیہ دور حکومت کے بعد راجہ رنجیت سنگھ یہاں حکمران ہوا۔
جس کو انگریزوں نے شکست دی اور قیام پاکستان تک قابض رہے۔ یہاں پر بابا فرید الدین گنجشکر کے مزار کے علاوہ 2 دیگر مزارات بھی موجود ہیں، جن میں دربار حضرت خواجہ عزیز مکی سرکار اور دربار خواجہ امر الحسن بھی موجود ہیں۔ پاک پتن کی مشہور سوغات توشہ اور شکر ہے۔ ناظرین، یہ تھی شہر فارید کی تاریخ، حقائق اور سیر۔ امید کرتے ہیں کہ آپ نے آج کی بایوگرافی کو بہت پسند کیا ہوگا۔ ہمارے ریوارڈز کے لیے KRS TV کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ہماری ٹیم جلد حاضر ہوگی ایک نئی بایوگرافی کے ساتھ۔ حسیب احمد ساحل کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔